السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. تجد أما سي ليا كوزتي كو بيبوني باري حديث تياما تمام مجي صلى الله عليه وسلم أمي شيري ميمي إيما نماز فاي نماز دجي فاد سواب كو يامي يقوى بلما طابي نماز فاي اچھے مو نسن آجیں پتے سواب کو یا میں جامی پلی ماں تو آبی رو نماز ہو پیو میں سوئیں نماز اچھے مو گا یا پتے سواب کو یا میں اکی بھی اچھے دو ہا مجد اقصا پلی وہ چونو ماں تو آبی نماز دے جائیں پا میں نماز اچھے مو نتاؤں گا رو پتے سواب کو یا میں اکی بھی اچھے دو ہا مسجد نبوی پلی وہ چونو ماں مدینہ ما شیرے تمانو میں اچھی ہیں پلی وہ چونو ما نماز دے جائیں پھا میں ہے سوئیں اچھو سواب نتاؤں گا رہوں گو یا میں اکیوی اچھیں دوگا مسجد حرام کعبہ چونو ما نماز دے جائیں پھا میں ہے سوئیں نماز اچھے ماؤں تتائیں پھا دے سواب کو یا میں حضرت احشاء رکھے ما ہاں زمزم یہ گو مکانگا نے مدینہ گو یودوار علی تھا شیرے تمانو میں جی صلی اللہ علیہ وسلم گا لے زمزم یہ گو مکہ گا نے مدینہ گو یوارے لوم مارے گو نے تھے مکہوں نے تورے گو تائی نے شیرے لگاؤں نو ترو یا کھانا کو ما پپیاں بے لے شیرے نو دہا دستو دیا ما تمانو میں جی صلی اللہ علیہ وسلم امی شیرے مدینہ یہ لے بے ما اللہ فرشتہ رے گو اساں پھتا ما تھا رے مدینہ یہ میجی بو ما دجال ہاوئے لو نائی مامو بو لگانو مدینہ ما توعون سور یوگ آگا لے پھر نائی مامو بو نو دا حدیث ستیا ما تمانو میجی صلی اللہ علیہ وسلم امین شیرے اچھندو ہاں مدینہ ما تیبو تو نیت نے مدینہ ما بے نیتھائی نے اللہ میں کھانگے رہے سوئیں نفی قیامت نہیں چاہیں ایری پوکو دو انگا تمانو ہا اللہ تھانو پاما شفاعت تاومی میں سلو جناگا اچھے دوگا مدینہ ما تیبو تو نیت نے مدینہ ما بے نیتھائیں نے مدینہ ما بے اللہ میں کھامی مدینہ ما بے پیوں نہ تھا رہے سوئیں نفی قیامت نہیں چاہیں ایری پوکو گو تمانو میں جی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تھانو پاما شفاعت تاومی رومو میں لو دا حدیث تو دیا ما تمانو میں جی صلی اللہ علیہ وسلم امی شیرے گائی اینے گائی ممبر یا جان یا جنت یا سی بین پھر دے تمانو میں جی اے ممبر نے تمانو میں جی اے اینو یا جان یا ارینی آگو ریاض الجنہ لو کھورے دا ہاں جنت یا سی بین پھر دے تمانو میں جی امی شیرے گائی ممبر ہاں خوصے قوصر یا پوماشی میں نبی قیامت نے چاہیے ایری ریاض الجنہ ہے اپو ماں حوصی قوصر شیلے میں ایری قوصر یہ گائیں اپو ماں تمانو میں چاہیے امی شیرے گائے ممبر شیلے میں نو دا حدیث تو دیا ماں تمانو میں چاہیے صلی اللہ علیہ وسلم امی شیرے اچھیں تو ہاں گا تمانو یہ پلی وہ چونو ماں زتہ نماز اچھیں لے دے گو پھا میں سوئیں سولہ چی تونگو کو چھیمی نومو میں تکو گا رو جہنم گانے لم یوم یا سولا کو یا میں نو دکو گا رو آخرت یا اصحاب کانے اللہ تھنگ دے نومو میں لم یوم کو چھیمی نومو میں تتیا گا رو ایرے دو گا منافق محبو سورے درینگاں گو یا شیلے میں جہنم گانے لم یوم کو یا میں آخرت یا عذاب کا نی اللہ کا تھیں تھیں نو مولے میں دنیا یا عذاب کا نی لے اللہ تھیں تھیں نو مولے میں لگاؤں نو ایری پوکو کا منافق محبو سورے سولہ کو لے یاشی ماں پھر دے نو دا حدیث تو دیا ماں تمانو میں جی صلی اللہ علیہ وسلم امی شیرے قبا پلی وہ چونو ماں توہر علی تھا گو لو پا قبا پلی وہ چونو ماں توہوی نماز نرکات پا میں سلو شیئی عمرالو دے سواب کو یا میں تمانو میں جی صلی اللہ علیہ وسلم تکاتے لے پائی دھلن شاو پیرو تکاتے لے سینے سین پیرو مجد قبا گو توالی شیرے ایری قبا پلی ماں نماز نرکات کو پھڑ علی تھا شیرے
تمام يا جي صلى الله عليه وسلم امشي ري مدينة سمنو نوري ري ما الله اثر کو ٹھہرا رے اچن تو کا مدینہ ہے سمنو دی کو من نے کھن لو سا میں سو یہ اسی ڈھان گا نی بھی رو اللہ کا تھیں تھیں نو مو میں اسی ڈھان ہے اثر کو پھس سے ما مہو بو نو دا حدیث تو دیا ما تمام نبی صلی اللہ علیہ وسلم امیشی رے اچن تو کا اجوان سو رے سمنو نی کو من نے تائیں کھن لو سا میں سو یہ ایری تو کا اسی برو ما تے ما مہو بو لگاؤں نو برو ما تو کو جادو لو لو یا ما مہو بو وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.